Yeah.
مر جائے مل والے مکھڑا چاند کا ٹکڑا تیرے نین سراب کے پیالے ہو शंकर चौहान साहब अजीज 500 रुपए से मान सम्मान करते हैं बार बार धन्यवाद धन्यवाद بدلے کے میں کات دین آلے سے ہیر پنے یہ کنی منی کی کات دین آلے سے راج گھرہ میں نوکر چاکرے سات دین آلے سے ہو Oh, oh, oh.